बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। दुनिया भर में जो बसने वाले पाकिस्तानी हैं उनको अलहदा से शाबाश। जिस तरीके से आप लोगों ने पाकिस्तान में 8 फरवरी के इलेक्शन का साथ दिया और पाकिस्तानियों ने साथ दिया, उनको भी शाबाश। पहला मौजू मेरा ये है कि ये जो इतराफ़ी बयान आ रहे हैं, मसलन हाफिज़ नईम साहब ने कहा मैं तो हार गया हूँ, PTI वाले जीते, मुझे ये सीट नहीं चाहिए। पीर पकारा उन्होंने कहा PTI जीती है और PTI के जो मुझे 2 सीटें दी गई हैं बैलेंसिंग एक्ट के तौर के ऊपर, मैं वो वापस करता हूँ। जावेद लतीफ़ उनसे बड़ा नाकद और फाउल लैंग्वेज भी कभी कभी यूज़ करते रहे। और साद रफ़ीक, मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम के फे ग्रुप के, और एक और उनके मौलवी साहब हैं जिनको रात को उन्होंने कहा हमारे साथ बड़ी ज्यादती हुई है और उनको 5वें दिन जितवा दिया गया ऑपरेशन रद्दोबदल के नतीजे में। उसके साथ ही पूरे पाकिस्तान से जो कौमी असम्बली की सही, ये मैं आपको बता रहा हूँ, जो रिपोर्ट है ये बाहर निकलेगी कभी ना कभी। ये सुबह एक आदमी ने मुझसे शेयर की, जो एक बड़ा आदमी है कानून और इंसाफ की दुनिया का, मैंने दूसरे से जो उसी लेवल का है मैंने कंफर्म किया है। फिर मैं आपको बता रहा हूँ, नून लीग ने पूरे पाकिस्तान से कौमी असम्बली की 2 सीटें निकाली। लाहौर में से 1 सीट भी वो नहीं जीती। जो वो 2 सीटें थी वो मैं बताता हूँ कि कौन कौन सी हैं। उसके साथ ही खरीदारी के लिए रेट जो इसहाक डार ने निकाला हुआ है वो आप तसव्वुर नहीं कर सकते। उसके ऊपर हमाद अजहर ने भी एक ट्वीट भी की है, वो मैं आपसे शेयर करूंगा, और कुछ दूसरे लोग जो इश्यूज हैं लोकल वो भी। लेकिन सबसे जो सुलगता हुआ सवाल है वो बलूचिस्तान है। बलूचिस्तान मुख्तलिफ हवालों से वो दहशत गर्दी की, वहशत गरी की जद में भी रहा है और चलता है। बलूचिस्तान वो खिता है जिसने जिरगा करके, और जिरगे में एक आदमी वो था जिसको मार दिया गया। उस पर मैंने जब कॉलम लिखा तो उस कॉलम को एक किताब जिसमें वो शाया किया गया था, वो किताब पे पाबंदी लगा दी गई। वो थे नवाब अकबर बुख्ती। वो उन 5 लोगों में शामिल थे जिन लोगों ने बैठ के, अब वो कहते हैं ना मंजिल उन्हें मिली जो शरीक सफ़र नहीं थे। जो वो लोग थे उनको इक़्तिदार दिया गया है जो शरीक सफ़र नहीं थे। और जो बलूचिस्तान की जितनी भी वहाँ पे लोकल पार्टियाँ हैं, नेशनल पार्टियाँ हैं, सब नेशनल पार्टियाँ हैं, कोई लिसानी पार्टियाँ हैं, कोई इलाकाई पार्टियाँ हैं, कोई जोग्राफियाई पार्टियाँ हैं, जो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, उन सब ने इलेक्शन पूरी तरह से मुस्तरद कर दिया। पीछे रह गई इस इलेक्शन की 3 टांगें, बलूचिस्तान वाली तो उड़ गई। वहाँ बांटी गई है जो PDM 2 की गवर्नमेंट बनने जा रही है। ये आप मत कोई गलत फहमी में रहे PTI का कोई सिंपैथाइजर। कल एक मुकामी जगह पे इस्लामाबाद के अंदर मुझे कुछ KP से ताल्लुक़ रखने वाले NA और प्रोविंशियल असम्बली के दोस्त थे, वहाँ जो गुफ्तगू हुई थी वहाँ भी ये बात मैंने, किसी को शक नहीं होना चाहिए कि जो PDM में शामिल जितनी जमातें थी उन्होंने पाकिस्तान को इस हाल में पहुंचाया। PDM की जमातों को मुस्तरद करके, उनके सपोर्टर्स को और उनके सहूलतकारों को मुस्तरद करके इमरान खान को लोगों ने वोट दिया है। इसलिए इस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता। आई विल बी द लास्ट पर्सन टू एक्सेप्ट दिस एंड से दिस। 1 दूसरा ये है कि बलूचिस्तान तवक्को कर रहा था कि उसके जख्मों पे नमक रखा जाएगा फिर एक दफ़ा, और वो वैसा ही हुआ। मरहम नहीं रखा जाएगा, ये वो खदशात का इज़हार किया जा रहा था और बिल्कुल ये वैसा ही हुआ। तो ये कौन है जो वतन की ज़मीनों में आग लगाना चाहता है? और वो एक ही आदमी है जिसको फिर 4थी दफ़ा इक़्तिदार चाहिए, और वो सारे सौदे करके, वो सारे बंदोबस्त करके निकला है लंदन से, अपने घर से, जो उसका आबाई घर है। अब दूसरा इसका जो पहलू है इस सारे इलेक्शंस के प्रोसेस का, वो है इतराफ़ी बयान आ रहे हैं। अब जरा देखिए कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में जिस तरह से पहले कभी किसी जगह नहीं हुआ, पहला जो सबसे पहला बयान है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। वो हाफिज़ नईम साहब हैं, जमात इस्लामी के कराची से, लीडर हैं, वाइब्रेंट यंग आदमी है। उसने ये कहा कि ये जो सीट मेरी जीती हुई है ये तो PTI ने जीती है, और मुझे ये शाम को आपने दूसरे तीसरे दिन जो सीट ऑफर की है, मैं ये कबूल करने से मैं इनकार करता हूँ। मैं तो इलेक्शन नहीं जीता, या पहले नंबर PTI है और दूसरा मैं रनर अप मैं हूँ। तीसरे नंबर पे जिस पार्टी को 17 सीटें दी गई हैं उसने 1 सीट भी नहीं जीती। तीसरे नंबर पे जो पार्टी आई है उसको उठा के हम कराची के, और उसके अजीबोगरीब बैनर पोस्टर्स आपको सोशल मीडिया पे लगे हुए नजर आ रहे हैं। ये वही लोग हैं जिनको पहले लगाया गया था, और ये वही लोग हैं जिन्होंने शहर कायद को और शहर पाकिस्तान को किस हाल पे पहुंचाया कि वहाँ माफियाज हुक्मरान थे। बहुत अरसे बाद जान छूटी थी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जेन्युइनली वहाँ से मैंडेट मिला था, इस बार भी मिला था। एक वो हो गए। दूसरा, अब आप चलिए 2 दूसरे अशखास हैं, ये सेंट्रल पंजाब के दोनों। एक जावेद लतीफ़ हैं, वो बहुत गुफ्तगू करते हैं, नाकिदाना भी करते हैं और उससे आगे कभी कभी जालिमाना भी कर जाते हैं। लेकिन उन्होंने कहा मैं तो जीता ही नहीं हूँ, मैं तो हार गया हूँ, मैं शिकस्त कबूल करता हूँ। उनसे सवाल किया गया
کہ یہ آپ کی پارٹی کہہ رہی ہے, مریم نواز کہہ رہی ہے کہ ہم جیت گئے. اس نے کہا میں اپنے بارے میں تو بالکل یہ بات مانتا ہوں, اور دوسرا یہ ہے کہ میں یہ بات مانتا ہوں کہ مداخلت ہوئی ہے اور تھرڈ پارٹی کا انہوں نے نام لیا, انہوں نے کہا کوئی جیتا شیتا نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ہی جو سعد رفیق ہیں, ان کو جو پارٹی کے لیے لوہے کا چنا بنے ہوئے تھے, سعد رفیق ہیں, ان کا بھی اعترافی بیان آ گیا. انہوں نے کہا کہ میں اپنی شکست کو میں قبول کرتا ہوں. اس کے ساتھ بے شمار دوسرے لوگ ہیں جنہوں نے بیان دیے ہوئے ہیں. ایک لنڈ صاحب ہیں, انہوں نے بھی بیان دے دیا. انہوں نے کہا جی میں تو ہار گیا ہوں, میں جینوئنلی آ رہا ہوں, مجھے جتوانے کی کوشش نہ کی جائے. تو یہ پہلی دفعہ ہوا دنیا کی تاریخ میں کہ جن کو کہا جا رہا ہے کہ یہ فیئر, فری, ٹرانسپیرنٹ, ان اکارڈنس ود لا الیکشن کے ذریعے سے جیتے, وہ کہتے ہیں میں نہیں جیتا. خدا کا خوف کرو, کوئی تھوڑی سی شرم کر لو, تھوڑی حیا کرو, ری تھنک کرو, تاریخ سے سبق سیکھو. اس وقت تاریخ سے سبق سیکھنے والا جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تاریخ سے سیکھنے والا سبق یہ ہے کہ جب لوگوں کے حقوق پہ اور خاص طور پہ ان کی رائے پہ, خاص طور پہ ان کی مرضی پہ, خاص طور پہ ان کی اجتماعی ضمیر اور اجتماعی شعور کے فیصلے پہ حملہ کیا جائے گا, کون کہہ سکتا ہے اس کا ری ایکشن نہیں آئے گا. پاکستان تحریک انصاف کا دستوری, آئینی, پارلیمانی, واقعاتی, شہادتی حق ہے کہ اس کو گورنمنٹ بنانے دی جائے, کے پی میں بھی اور مرکز میں بھی اور پنجاب میں بھی, اور جو کراچی کا چوری شدہ مینڈیٹ ہے وہ واپس کیا جائے. اگر ایسا نہ ہوا تو کوئی گورنمنٹ نہیں چلنی. آن ریکارڈ نہ ہو, کوئی گورنمنٹ نہیں چل سکے گی. پی ڈی ایم 2 جس کو لایا جا رہا ہے وہ بربادی کی دوسری قسط ہوگی, وہ حشر کی دوسری قسط ہوگی. وہ چھوٹی قیامت تھی پہلے, اب بڑی قیامتیں لوگوں پہ ٹوٹیں گی. اس کے ساتھ ہی میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں, 2 نئی چیزیں جو پہلے اس طرح سے شیئر نہیں. وہ میں پہلے یہ کہ خریداری کے لیے پہلے جو بکے تھے 5 سے لے کے 14 کروڑ روپے تک ریٹ تھا, جو رجیم چینج لانے کے لیے ڈونلڈ لو, پھر سازش, پھر جہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کی نوازش کے ذریعے سے جو نواز شریف کا چھوٹا بھائی اقتدار میں جب لایا گیا تھا, پی ڈی ایم 1 کی میں بات کر رہا ہوں, اور جو پی ڈی ایم 1 کے وقت تھے وہ 5 سے لے کے 14 کروڑ تک تھا. اس وقت 25 سے 30 کروڑ کا ریٹ لوگ بتا رہے ہیں. اور یہ جو منڈیاں ہیں, جب وہاں سے ریٹ نکلتا ہے تو ہم سارے منڈی تھوڑا ہی کھڑے ہوتے ہیں. جو ریٹ نکل آیا کہ آلو کا ریٹ آج کیا ہے, کیلے کا ریٹ آج کیا ہے, ڈالر کا ریٹ آج کیا ہے, تو وہ سارے کے سارے یہ ریٹ بتا رہے ہیں. اگر لوگوں کے ضمیر خرید کے ووٹ کو بے عزت کر کے یہ سمجھتا ہے نواز شریف کہ اس کو عزت ملے گی, اس کو کوئی عزت نہیں ملے گی. پی ڈی ایم کو عزت ملے گی, کوئی عزت نہیں ملے گی. یہ قومی مجرموں کا ایک ٹولہ لوگوں کے اوپر جبری مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور صرف جو میں نے آپ کو بتایا تھا, میں آخر میں بات کرنا چاہتا ہوں عوام سے, کہ 2 لوگ نون لیگ کے جیتے ہیں. ایک کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ بہاڑی سے جیتا, جو جینوئنلی جیتا ہے, اور دوسرے کے بارے میں کہا گیا ہے وہ بی ویسٹ, یہ بہاڑی آگے آتی ہے ساؤتھ میں, یہ ویسٹ پنجاب میں سے 1 سیٹ نکلی ہے. باقی ساری سیٹوں پہ آج اگر صحیح معنوں میں ووٹ کھول کے آپ سامنے رکھیں, اور میں یہ جس کی میں بنیاد کے اوپر یہ خبر میرے پاس پہنچی تھی, میں آپ کو وہ دینا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی پولنگ کے اوپر پریزائڈنگ آفیسر تھے, انہوں نے اپنا الیکٹرانکلی انہوں نے اپنا رزلٹ اپلوڈ کیا تھا. الیکشن کی جو سائٹ ہے جس کو کہا گیا تھا یہ ہمارا سسٹم ہے, اس کے اوپر وہ آج بھی موجود ہے. کوئی ایکسیس کرے درخواست دے کے, کوئی ایکسیس کرے فرنزک کے ذریعے سے, ان سے جا کے کہے کہ اب تو قانون موجود ہے کہ جو الیکٹرانکلی بنی جتنی ایویڈنس ہے وہ شہادت ہے, تو وہ نتائج وہیں پڑے ہوئے ہیں. پھر ہوا کیا ہے, پھر یہ ہوا کہ جو وہ نتائج اپنی جگہ رہ گئے, اس میں 2 سیٹیں صرف نون لیگ اپنی جگہ رہ گئے. انہوں نے پہلے فارم 45 ایک جاری کیا, پھر دوسرا جاری کیا, پھر اب تیسرے بنا رہے. پھر انہوں نے جو مخالف جیتے ہوئے تھے, جن کو پی ڈی ایم 2 کی اقتدار کے مخالف جتنے بھی لوگ تھے, اور عمران خان جہاں جہاں سے کھڑا تھا سارے عمران ہی تھے, ورنہ لوگوں کو نام ہی نہیں پتا تھا, شکلیں ہی نہیں دیکھی ہوئی تھی, جانتے ہی نہیں تھے جن کو ووٹ ملے, بے شمار ہیں ایسے بھی. اب ہوا کیا کہ انہوں نے ایک وہاں جب وہ رزلٹ آتا ہے تو اس کو ویریفیکیشن کے لیے رزلٹ کو بھیجا جاتا ہے نادرا میں. جو گڑبڑ ہوئی ہے اب آپ طرح اندازہ لگا لیجیے کہ کہاں ہوئی. نادرا سے وہ جب واپس آتا ہے رزلٹ, تو وہ چند حلقوں میں سے چھوڑ کے باقی رزلٹ کمپلیٹ ہی نہیں آیا. لیکن پورے پاکستان میں مطالبہ کرتا ہوں کہ یا تو سو موٹو کا اختیار آئین سے نکال دیا جائے, اور یا اس پہ سو موٹو لے کے سپریم کورٹ آف پاکستان فرنزک کروائے. جس طرح ہم نے جب 2013 میں آئی واز پارٹ آف دی ٹیم, ہم نے 2000 اگرچہ میں پی ٹی آئی میں نہیں تھا لیکن اس کی میں ٹیم کا, عمران خان ٹیم کا حصہ تھا,
کمیشن بنا تھا، کمیشن نے تحقیقات کی اور فارم 45 کا ہی انہوں نے کہا ہوا 40 نکات انہوں نے دیے، ان 40 نکات کے مطابق یہ سارے کا سارا الیکشن اڑتا ہے، اور جو واپس آئے گا عمران خان ہے، آج آئے، کل آئے، پرسوں آئے، 2 ہفتے بعد آئے۔ عمران خان تھا، ہے اور رہے گا، پاکستان تھا، ہے اور رہے گا، لیکن کوئی نظام، کوئی ملک، کوئی دھرتی سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے بقول ظلم سے نہیں جی سکتی، کفر سے رہ سکتی ہے۔ کل پھر بات کروں گا پاکستان پنجاب۔